बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं मुशर्रफ यासीन। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा न करने का फैसला। ओगरा के तजवीज़ करदा इजाफे को मुस्तरद करते हुए पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ाने से रोक दिया। कहते हैं आलमी मंडी में कीमतें बढ़ने का बोझ हुकूमत खुद बर्दाश्त कर रही है। ओगरा ने 1 नवंबर से पेट्रोलियम कीमतें ₹11.5 तक बढ़ाने की समरी भेजी थी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से उलमा कराम के वफ़द की मुलाकात। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। इमरान खान की उलमा कराम से किरदार अदा करने की अपील। वज़ीर-ए-आज़म का आज कौम से खिताब मुलतवी कर दिया गया। उधर GT रोड पर रुकावटें बदस्तूर मौजूद, शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। बलोचिस्तान अवामी पार्टी के जान मोहम्मद जमाली बिला मुकाबला स्पीकर बलोचिस्तान असम्बली मुंतखब। सेक्रेटरी असम्बली का कहना है जान मोहम्मद जमाली के मुकाबले में किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। असम्बली का इजलास कुछ देर बाद होगा। जान जमाली अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की जान जमाली को मुबारकबाद। डेंगू मच्छर के वार एक रोज़ में 4 जानें निकल गया। लाहौर में 3 और इस्लामाबाद में 1 शहरी ने दम तोड़ा। पंजाब में 594 नए केसेस रिपोर्ट। सिर्फ लाहौर में 452 डेंगू मरीज सामने आए। इस्लामाबाद में मजीद 110 अफराद डेंगू बुखार में मुब्तला। पेट्रोलियम बहरान की तहकीकात में FIA की अहम कार्रवाई। ओगरा के 2 मेंबरान और वजारत पेट्रोलियम डिवीजन का DG गिरफ्तार। पेट्रोलियम डिवीजन का असिस्टेंट डायरेक्टर भी पकड़ा गया। मुलजमान पर गैर कानूनी इकदाम से कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाने का इल्ज़ाम। कराची में नस्ला टावर मकीनों से खाली करा लिया गया। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक तमाम रिहायशियों ने अपार्टमेंट्स खाली कर दिए हैं। सिर्फ 2 फ्लैट्स में सामान मौजूद है जिनके मालकान बैरून मुल्क हैं। उनसे रब्ता कर रहे हैं कि अपना सामान निकाल लें। हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पर खबर शामिल करते हैं हासिलपुर से। हासिलपुर की होनहार तालिबा ने मैट्रिक इम्तिहान में 1100 में से 1100 नंबर हासिल करके वालिदैन और उसातिज़ा का नाम रोशन कर दिया। तलबा के एजाज़ में शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद नवीद की इस रिपोर्ट में। तामीर नो पब्लिक स्कूल किनाल व्यू हासिलपुर में डायरेक्टर मलिक मोहम्मद हुसैन की जानिब से इदारा हाजा के होनहार तलबा व तालिबात की मैट्रिक इम्तिहान में शानदार कारकर्दगी पर उनकी हौसला अफजाई के लिए एक पुरवकार तकरीब तकसीम इनामात मुनक्किद की गई। तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी MPA चौधरी मोहम्मद अफजल गिल, SDPO जमशेद अख्तर थे। तकरीब में तुलबा व तालिबात के वालिदैन मुअज़्ज़ज़ीन शहर ने भी शिरकत की। इस मौका पर तुलबा व तालिबात और डायरेक्टर तामीर नो पब्लिक स्कूल किनाल व्यू मलिक मोहम्मद हुसैन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक माई ऑल टीचर्स जिन्होंने मुझे इतनी मेहनत करवाई। उनकी सपोर्ट से ही मैं आज इतने मार्क्स ले सकी हूँ। शुक्रिया, उन्होंने इतनी मेहनत करके मुझे इस मुकाम पर पहुँचाया। उनकी मेहनत के बगैर मैं कुछ नहीं था। मेल फीमेल जो रिज़ल्ट दिया है, हमारी साबका रवायात को बरकरार रखते हुए इन्होंने बड़ी सख्त मेहनत करके, टीचर्स ने खास तौर पे बड़ी मेहनत की इन पे। शानदार कारकर्दगी पर ऐसे प्रोग्राम तुलबा व तालिबात की हौसला अफजाई के साथ साथ वालिदैन के लिए भी फख्र का बाइस होते हैं। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद नवीद, A1 टीवी हासिलपुर। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की फतुहात की हैट्रिक। शायकीन क्रिकेट भी ग्रीन शर्ट्स की फतह पर खुशी से निहाल। A1 टीवी से गुफ्तगू करते हुए शायकीन क्रिकेट ने खुशी का इजहार किया। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। बहुत खुश है जी, पाकिस्तान बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और अल्लाह करे पाकिस्तान इसी तरह परफॉर्म करता रहे। खासकर कल जो आसिफ अली की बैटिंग थी वो देख के तो सब पाकिस्तानियों के दिल बहुत खुश हो गए हैं और हमारी यही दुआ है कि सब पाकिस्तानी बहुत अच्छा परफॉर्म करें और वर्ल्ड कप भी पाकिस्तान का नाम हो। हम तो बहुत खुश हैं और जो मतलब परफॉर्मेंस अभी तक चल रही है पाकिस्तान की, हमें लग रहा है मतलब फ़ाइनल तक तो जाएगी टीम, बट काफ़ी अनएक्सपेक्टेड टीम है, अनप्रेडिक्टेबल है, तो कुछ पता कह ही नहीं सकते अब। लेकिन जिस तरह मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा लास्ट मैच में इन्होंने हर प्लेयर ने विकेट लेने की कोशिश की है, तो इस चीज़ को चेंज करना चाहिए और रन्स को रोकना चाहिए। और ये नहीं कि मतलब हर बंदा हीरो बनने के लिए आया था कल और मैच जिस तरह फंसा है वो आपने देखा ही है। तो मतलब लास्ट ओवर तक मैच ही जाना नहीं चाहिए था। तो जिस तरह ये इन्होंने मतलब हमारी धड़कनों को तेज़ किया हुआ था, तो ये मतलब ये तो इनकी पुरानी आदत है, लेकिन चलें जीते हैं फाइनली। नहीं देखें, हसन अली को 38 रन पड़े हैं और हारिस रऊफ को 37 रन पड़े हैं। दोनों ने एक विकेट लिया, मतलब दोनों। और पिछले मैच में आपने देखा है हारिस भी अच्छा परफॉर्म किया उसने।
تو بڑا پلیئر ہے حسن علی, کرے گا پرفارم. یارکرز آپ کو پتہ ہے اس کے, جب وہ پھر پھینکتا ہے تو پھر سمجھ نہیں آتی. تو باقی ایکسپیکٹیشنز تو ہیں ہی ہیں اس سے, لیکن دیکھتے ہیں اب آگے وہ کیا کرتا ہے. پریکٹس کرنے کے دن تو نہیں رہے اب وہ دیکھیں, اب دعائیں ہیں اس کے ساتھ. ہاں جی, اچھا فیل کر رہے ہیں. ریگولر تیسری وکٹری ہے, بٹ ٹیم کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ اچھی ٹیموں کے خلاف اچھا کھیلیں, اور جو ٹیم ہلکی تھی اس کے اگینسٹ تھوڑا لوز کھیلیں. میرے لحاظ سے اگر آصف نہ کھیلتا تو شاید ہم اس وقت ہار جاتے ہیں. آئی جی سندھ کی اسپیشل ٹیم کی نواب شاہ کے تھانہ بی سیکشن کی حدود میں بڑی کارروائی. جمشید کالونی میں گھر کے اندر چھاپا, بڑی تعداد میں نشہ آور چھالیاں برآمد. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ A1 TV فیاض حسن کی اس رپورٹ میں. جی بالکل, آپ کو نواب شاہ سے بتا رہے ہیں کہ نواب شاہ آئی جی سندھ کی اسپیشل ٹیم کی بی سیکشن کی حدود میں کارروائی. بی سیکشن تھانے کی حد جمشید کالونی میں گھر کے اندر چھاپا, بڑے تعداد میں زڈ21 اور نشہ اور سپاریاں برآمد. غفلت, لاپرواہی اور حد میں منشیات کا کاروبار چلنے پر آئی جی سندھ کی طرف سے SHO بی سیکشن اقبال وسان کو CPO رپورٹ کرنے کا حکم, جبکہ ذرائع کا کہنا ہے کہ بڑے منشی بی سیکشن غلام حسین پتافی کو متعلقہ کے کوارٹر کاٹ کر لیا گیا ہے. SHO اقبال وسان نے بتایا کہ جمشید کالونی میں کارروائی کے دوران ایک عورت گرفتار, جبکہ 2 جوابدار بھاگنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. منشیات فروش مسیح عورت گرفتار, ذاکر پروی اور مصطفیٰ مکرانی بھاگنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. جی گڑھی حسن کے رہائشیوں کا بچوں سمیت پریس کلب کے سامنے احتجاج. اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ 4 دن پہلے نوجوان فرحان علی کو قتل کیا گیا, مگر ابھی تک اس کے قاتل گرفتار نہ ہو سکے. ملزم عبدالرشید کو ابھی تک پولیس نے گرفتار نہیں کیا. مطالبہ کرتے ہیں کہ ملزم کو فوری گرفتار کیا جائے. خبر شامل کرتے ہیں عمر کوٹ سے, جہاں PTI رہنما لال چند اور ضلعی صدر دوست محمد میمن کی ہنگامی پریس کانفرنس. اس حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عادل شاہ. جی بالکل, عمر کوٹ میں PTI MNA لال چند مالی اور ضلع صدر دوست محمد میمن نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا, عمر کوٹ سے 2 صوبائی وزیر ہونے کے باوجود منشیات سرے عام فروخت ہو رہی ہے. پولیس منشیات کے بھتے سے مخالفین کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کر رہی ہے. صوبائی وزیروں کے آشیرواد سے ضلع بھر میں منشیات سرے عام فروخت ہو رہی ہے. ہمارے کارکنوں کو بلا جواز گرفتار کر کے جیل میں ڈالا جا رہا ہے. پولیس پیپلز پارٹی رہنماؤں کے گھر کی لونڈی بنی ہوئی ہے, وہ جس طرح چاہے استعمال کریں. پولیس کو اپنا قبلہ درست کرنا پڑے گا. ہمارے بے گناہ کارکنوں کو رہا کیا جائے. پیپلز پارٹی انتقامی سیاست کر رہی ہے. اس موقع پر دوست محمد میمن کا کہنا تھا, ہمارے کارکنوں اور حامیوں پر جھوٹی FIR درج کر کے انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے. کارکنوں اور حامیوں کو بلا جواز گرفتاری کی مذمت کرتے ہیں. ہم انتقامی کارروائیوں سے ڈرنے والے نہیں. IG سندھ کو چاہیے کہ وہ پولیس کو لگام دے. کیمرہ مین جمن شاہ کے ساتھ عادل شاہ, A1 TV, عمر کوٹ. ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف نون لیگ کا کوٹلی ستیاں میں احتجاجی مظاہرہ. حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی. سلیکٹڈ وزیر اعظم نے عوام سے جینے کا حق بھی چھین لیا. مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا اظہار خیال. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ A1 TV نوید ستی کی اس رپورٹ میں. مسلم لیگ نون کوٹلی ستیاں کے زیر اہتمام مہنگائی کے خلاف کوٹلی ستیاں میں احتجاجی ریلی اور کوٹلی ستیاں شہداء چوک میں پرامن احتجاج و جلسہ کا انعقاد کیا گیا. ریلی کی قیادت صدر مسلم لیگ نون کوٹلی ستیاں خورشید ستی ایڈوکیٹ و دیگر سینئر مسلم لیگی عہدیداران کر رہے تھے, جبکہ ریلی میں ایڈیشنل جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون کوٹلی ستیاں ارشد ستی, ترجمان مسلم لیگ نون کوٹلی ستیاں ڈاکٹر فیاض راجہ, سابق جنرل سیکرٹری جاوید اختر ستی, حاجی زاہد حسین ستی اور زیدی, حافظ عبدالستار الخیری, حاجی حق نواز ستی, طارق ستی, معروف سیاسی و سماجی رہنما امیدوار تحصیل ناظم کیپٹن طارق ستی, سابق ممبران ضلع کونسل عاصم ریاض ستی, نوید نذیر ستی, جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون خواتین ونگ کوٹلی ستیاں, اسما ناز عباسی, نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون ضلع راولپنڈی, سمیع اللہ ستی, اسد اللہ ستی, عاطف اشفاق ستی, سہیل ستی, ممبران میونسپل کمیٹی کوٹلی ستیاں, یاسر غفار ستی, آفتاب ستی, مصطفیٰ ستی, دلشاد ستی, یامین ستی, صداقت ستی, سوشل میڈیا ہیڈ سلیمان ستی, اسد ایوب ستی, رفاقت ستی, نمبردار نصرت ستی, نوید یونس ستی, عقیل ستی ڈھانڈا, نعمان ستی, امتیاز ستی, وسیم نجیب ستی, سلیم ستی, شفاقت ستی, جبکہ سابق ناظم یونین کونسل اریاڑی خالد ظہور, امیدوار تحصیل ناظم کیپٹن طارق ستی, شوکت بھٹی, حاجی زاہد حسین, ثناء الحق ستی, مصدق ستی, شمع فردوس, خورشید دانیال, محمد شکیل ستی, سمیع اللہ ستی, فیصل باغی, سابق امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PP6, عاطف میمون ستی, جاوید اختر ستی, شوکت ستی ایڈوکیٹ, اجمل ستی ایڈوکیٹ, حاجی ضمیر ستی,
مسلم لیگ یوتھ کے رہنما ارشد ستی، عامر تاج ستی، سید ساجد گیلانی، راجہ احسان دانیال، ساجد ستی، حاجی کرامت ستی، لیاقت ستی، انس ستی، سمین ستی، مشتاق ستی، حاجی نعیم ستی، انجمن تاجران کوٹلی ستیاں کے رہنماؤں حاجی نثار ستی، حاجی شمس الحق ستی، جاوید اختر طارق، خالد رشید، خالد محمود و دیگر کثیر تعداد میں مرد و خواتین نے ریلی اور احتجاج میں شرکت کی۔ انہوں نے مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات کے خلاف اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور ان کی کابینہ کے خلاف بھرپور نعرہ بازی کی۔ چکوال میں میٹرک اور سیکنڈ ایئر کے حالیہ مضحکہ خیز نتائج کے بعد انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر کے ذہین طلبہ کے نمبرز کم آنے پر یونیورسٹی آف چکوال کے طلبہ سراپا احتجاج، طلبہ کو منتشر کرنے کے لیے مقامی پولیس کا لاٹھی چارج۔ واضح رہے کہ اس سال 10ویں اور 11ویں جماعت کے سالانہ نتائج میں جس طرح 1100 میں سے 1100 نمبرز دیے گئے ہیں، اس عمل سے نہ صرف تعلیمی بورڈز کی جگ ہنسائی ہوئی ہے بلکہ امتحانی نظام بھی درم برہم ہو کر رہ گیا ہے۔ A1 ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔ A1 ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔